الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتهائي واجب الاحترام قابل صد احترام اسٹیج پر موجود علماء کرام میرے اساتذہ کرام آج کا یہ پر رونق اجتماع دو عنوان سے معنون ہے ایک دستار فضیلت کا عنوان دوسرا جیسا کہ آپ کو معلوم ہے ہمدرد قوم الحاج مولانا مطیع الرحمن صاحب درخواستی نور اللہ مرقدہ کی 50 سالہ دینی اور عوامی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ اجتماع منعقد ہوا ہے حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ جس طرح دین کے میدان کے اندر سب سے آگے نظر آتے تھے اسی طرح عوام کے معاملات کے اندر بھی سب سے آگے نمایاں ان کا کردار ہوا کرتا تھا اپنے تو ان کی گواہی دیتے ہیں لیکن اگر پرائیوں سے بھی آپ پوچھیں گے بیگانوں سے بھی پوچھیں گے آپ باہر جا کر کسی غیر مذہب سے بھی پوچھیں گے وہ بھی ان کی صداقت کی اور شرافت کی گواہی دے گا حضرت حاجی صاحب نے مخزن العلوم کی ابتدا سے لے کر آج جو آپ کو بہاریں نظر آ رہی ہیں اس کی بنیادوں کے اندر ان کے خون اور پسینہ شامل ہے اس گلشن درخواستی کی آبیاری کے لیے اس مرد مجاہد نے پوری دنیا کے اندر کہیں پر بھی اس گلشن کی آبیاری کے لیے کوئی جگہ ایسی نہیں ہے صحرا کے اندر بھی پہنچے وہ مرد مجاہد روہی چلستان کے سفر بھی کرتا رہا اس گلشن کی آبیاری کے لیے اس گلشن کو آج 4 چاند لگے ہیں تو اس مرد مجاہد کی اس محنت کا نتیجہ ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے میرے محترم دوستو اس مرد مجاہد نے کسی سے بگاڑ کر نہیں رکھی کسی کا دل نہیں دکھایا کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچائی جو بھی ملتا ہنس کر ملتے تھے خندہ پیشانی کے ساتھ گفتگو کرتے خندہ پیشانی کے ساتھ اس کے سامنے پیش ہوتے تھے کہیں پر بھی انہوں نے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی اپنا آیا کہ میرا فلا کام ہے اس کے ساتھ چل پڑے بیگانا آیا میرا فلا کام ہے اس کے ساتھ چل پڑے کہیں پر بھی جاتے جیب کے اندر ٹافیاں ہوتی لاچیاں ہوتی محبتیں تقسیم کر رہے ہیں عطر لگا رہے ہیں میرے بچے کہہ کر ہر کسی کو پکارا کرتے تھے کسی کو کسی سخت الفاظ سے نہیں پکارا پوری زندگی کے اندر ہر انسان ان کی صداقت شرافت کی گواہی دیتا نظر آیا ہے اس مرد مجاہد نے اپنے بابا کے بعد ہر کسی کے ساتھ بنا کے رکھی ہر کسی کو ساتھ جوڑ کر رکھا کسی سے نہیں بگاڑی کسی سے کوئی ذاتی اختلافات نہیں رکھے لیکن اپنے ارد گرد کے اندر ہر کسی کو اپنے ساتھ جوڑ کر دین کی دعوت دیتا رہا کسی کو کوئی اگر اس کی محفل میں آیا اس کے منہ پر داڑھی نہیں تھی تو اس کے منہ پر ہاتھ پھیر کر کہتا کہ میرے محبوب کے امتی ہو
اگر اس محبوب کے امتی کے چہرے پر محبوب کی پیاری سنت آ جائے تو کیا ہی یہ خوبصورت چہرہ اور خوبصورت بن جاتا ان کی محفل کے اندر کوئی بے نمازی آیا نمازی بن کر گیا ان کی محفل کے اندر کوئی بے ریش آیا ریش رکھا کر گیا میرے محبوب کی داڑھی کو میرے محبوب کی سنتوں کو میرے محبوب کے اخلاق کو انہوں نے اس طرح سے پھیلایا کہ ہر کوئی جو ان کی محفل میں بیٹھتا تارے کے سنت ہوتا عامل سنت بنتا تارے کے نماز ہوتا عامل نماز بنتا بے ریش ہوتا داڑھی رکھا کر ان کی محفل سے جاتا تو میرے دوستو ہمیں بھی چاہیے ہم ان کے نقش قدم پر چل کر ہم ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انہی کی اتباع کریں وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين